مجھے پتا ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ادھر سے کئی اور جگہ سے اس پہ کانٹا لگتا ہے. مجھے بتائیں کس پالیسی کی تحت جو ہے نا ہماری بات جو ہے نا اس کو سنسر کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر جو ہے کانٹا لگایا جاتا ہے. یہ آپ کی چیئر کی ریسپانسبلٹی ہے کہ یہاں جتنی بھی پارلیمنٹیرین ہیں معزز اراکین ہیں، وہ خواہ اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہوں یا وہ حکومتی بینچ سے تعلق رکھ رہے ہوں، ان کی رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا. تو مجھے امید ہے کہ آپ رولنگ دیں گے کہ جو یہ کر رہا ہے اس کو اسٹاپ کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر. ایک تو یہ کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے جو اس وقت حکومت پاکستان کی پالیسی ہے وہ کسی طور پر کسان دوست نہیں ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ گندم کے حوالے سے ہمارے بہت محترم منسٹر صاحب بیٹھے ہیں اور شاید اس وقت کمیٹی کی بھی ممبر تھی جب ہم نے وہ کمیٹی بنائی تھی ایگریکلچر کمیٹی. یہ جو اتنا بڑا اسکیم ہوا، اتنا بڑا اسکینڈل ہوا، یعنی 300 ارب روپے کا ایک مطلب کسان جو رورل اکانومی کو لاس ہوا، اور اس کے بدلے جو وہ صرف انہوں نے تین چار لوگوں کو انہوں نے سزا دی اور اس کو ٹرمینیٹ کیا یا اس کو سسپینڈ کیا، جو بھی کیا. حالانکہ ضرورت اس بات کی تھی کہ اس پہ ایک میننگ فل انکوائری بنتی، اور اس انکوائری کی بدلے خاص کر جوڈیشل انکوائری ہوتی اور میرٹ پہ وہ فیصلہ کرتی. تو جو پالیسی ساز میں اس میں انوالو تھے کہ اگر کیئر ٹیکر گورنمنٹ، کیونکہ جو ہمارا ایکس پرائم منسٹر ہے انوہاگ کاکڑ صاحب، وہ کہتے ہیں کہ یہ پنجاب گورنمنٹ کی اس وقت جو انٹیریئر منسٹر ہے اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس کی ذمہ داری تھی، ایک دوسرے کے اوپر ڈال رہے ہیں. تو اس پہ ہم مطالبہ کرتے ہیں، منسٹر صاحب بتائیں کہ انہوں نے اس کے لیے کیا اقدامات کیے ہیں. اگر تین چار افسروں کو برطرف کرنا، سسپینڈ کرنا بالکل نہیں بنتا، ضرورت اس بات کی ہے کہ ان لوگوں کو کمپنسیٹ کرے. نمبر ٹو، جو شوگر مل مالکان ہیں انہوں نے جو شوگر کے کسان ہیں، گنے کے کسان ہیں، ان کے پیسے روک کے رکھے ہیں اور ابھی تک جو ہے نا اس کو پیمنٹ نہیں ہو رہی ہے. اس کے لیے کیا میکینزم ہے، کس طریقے سے جو ہے نا اس کو آپ پیمنٹ دیں گے؟ میری ایک اسپیکر صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے، مجھے پتا ہے کہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ادھر سے کئی اور جگہ سے اس پہ کانٹا لگتا ہے. مجھے بتائیں کس پالیسی کی تحت جو ہے نا ہماری بات جو ہے نا اس کو سنسر کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر جو ہے کانٹا لگایا جاتا ہے. یہ آپ کی چیئر کی ریسپانسبلٹی ہے کہ یہاں جتنی بھی پارلیمنٹیرین ہیں معزز اراکین ہیں، وہ خواہ اپوزیشن سے تعلق رکھتے ہوں یا وہ حکومتی بینچ سے تعلق رکھ رہے ہوں، ان کی رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا. تو مجھے امید ہے کہ آپ رولنگ دیں گے کہ جو یہ کر رہا ہے اس کو اسٹاپ کرے. اور یہ پارلیمنٹ کا حسن ہے کہ یہاں ڈیبیٹ ہوتا ہے، اور ڈیبیٹ جو ہے نا ایک ایشو کو کوئی اس کے فیور میں بولتا ہے، کوئی اگینسٹ بولتا ہے. تو میں اس کی مذمت بھی کرتا ہوں جو اس کی ڈیسیجن کرتے ہیں، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کے اوپر رولنگ دیں.